अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल-फलाह एजुकेशन एकेडमी यूट्यूब चैनल पर सभी दोस्तों का, देखने वालों का इस वक्त इस्तकबाल है। यूँ तो हमारा ये वक्त कहीं कोई सहरी की तैयारियों में लगा हुआ है, कोई सहरी करने पे लगा हुआ है, दस्तरखान पर है, कोई तहज्जुद की नमाज में मसरूफ़ है। आज का ये वीडियो इस जुमतुल विदा के मौके पर बड़ा ही अहम है। बारगाह रब्बुल आलमीन में दुआ गो है कि अल्लाह पाक हम तमाम के तरावियों को कबूल फ़रमाएँ। अल्लाह पाक हमारे इबादतों को, हमारी तहज्जुद को, हमारे एतिकाफ़ को कबूल फ़रमाएँ। अल्लाह पाक से दुआ, अल्लाह पाक हम तमाम के माह रमज़ान की इबादतों को कबूल फ़रमाएँ। अल्लाह हमारी मग़फ़िरत के फ़ैसले फ़रमाएँ। अलगर्ज़ सभी देखने वाले दोस्तों से मैं गुजारिश करूँगा कि वीडियो को आखिर तक देखना। बड़ा ही अहम मौजू मैं आप हज़रात के सामने लेकर आया हूँ। आपको अगर मेरा ये वीडियो सही लगे तो ज़रूर सभी हज़रात तक इस वीडियो को ज़रूर पहुँचाइए, क्योंकि अभी जुमतुल विदा का मौका है। फिर उसके बाद हफ्ते के दिन गालिबन मैं समझता हूँ 26 रमज़ान, 26वीं रोज़ा, 27वीं शब, यानी तरावियों में ख़ुरान का ख़त्म ख़ुरान का दिन रहता। 27वें सवा पारे के एतबार से जो लोग क़ुरान पढ़ रहे हैं तरावी में, उनकी 27वीं शब को क़ुरान ख़त्म होती, ख़त्म क़ुरान की महफ़िलें सजती। तरावी में पढ़ाने वाले अइम्मा हज़रात हुफ़ाज़ कराम को हदिये और तोहफ़े पेश किए जाते हैं। शुक्र अदा किया जाता है, उनका शुक्रिया अदा किया जाता है कि उन्होंने हमारी क़ुरान को सुनने में, क़ुरान को हमारे मुकम्मल करने में नमाज के दौरान काफ़ी हमारी मदद की। मगर मेरा एक सवाल आप सभी से है जो इस वक्त मुझे देख रहे हैं। मेरा एक सवाल आप सभी से ये है, मैं बारहा ये जानना चाहूँगा आप हज़रात से, मैं बारहा ये पूछना चाहूँगा आप हज़रात से कि यकुम रमज़ान से ही हमारे महल्ले के मसाजिदों के ज़िम्मेदार होते हैं, हमारे महल्ले के मसाजिद कमेटी के जो ज़िम्मेदार होते हैं, हमारे महल्ले में कॉल्स आना हमको शुरू हो जाते हैं। भाई मस्जिद से बात कर रहे हैं, तरावी का चंदा देना है, इमाम साहब को तरावी का हदिया देना है। एक आदमी से इतना हदिया तय किया गया। अगर वो मस्जिद में 400-500 लोग जमा हो रहे हैं बैक वक्त, और फ़ी मुसल्ला फ़ी हर शख्स के एतबार से 500 रुपये हदिया तय किया गया, 500 रुपये तय किया गया है, तो आप अंदाज़ा लगा ले तो क्या तरावी पढ़ाने मौलवी साहब को पूरा मिलेगा? चलो ठीक है, जो जमा हो रहा 400 का, अब आप ये कहेंगे कि नहीं भाई वो मस्जिद के इमाम साहब और मौज़न साहब भी है ना, ओके, तो क्या ये तीनों में डिवाइड हो रहा, बट रहा, क्या हो रहा? मैं सभी देखने वालों से ख़ास तौर पे ये गुजारिश करूँगा कि खुदारा इंतज़ामिया कमेटी मसाजिद की तरफ से ये ऐलान किया जाता है, जो हज़रात इमाम साहब को हदिया देना चाह रहे हैं वो हमको ला के दें। आप उनको लेके जाके नको दियो, खुदा के हस्ते आप लेके जाके अपने हाथ से तरावी का हदिया आप जो देना चाह रहे हैं, आप अपने हाथ से पहुँचो इमाम साहब के पास, मस्जिद के तरावी के मुल साहब के पास, जो तरावी में कुरान पढ़ा रहे हैं मुल साहब को, आप अपने हाथ से दियो। क्यों भाई, हम क्यों नहीं देना मस्जिद वालों को? बड़े अफसोस के साथ ये बात कहना पड़ती है। ऐलान तो होता है एकाएक फ़ी शख्स को इतना देना है, तरावी का हदिया देना है हमको, इतना हम तय करें फ़ी मुसल्ली, वो रकम तो पूरी जमा होती, मगर वो पूरी रकम तरावी में नहीं आती। वो पूरी रकम ना मस्जिद के इमाम साहब को, मौज़न साहब को, ना तरावी में पढ़ाने वाले इमाम साहब को, ना जुम्मे के खतीब साहब को, ना साफ़ सफाई करने वाले कर्मचारी रहते ना, जो जमा होता ख़ास तौर पे रमज़ान में, वो पूरा नहीं दिया जाता है। चाहे कितनी भी बड़ी मस्जिद क्यों ना हो, वो पूरा नहीं दिया जाता। आप अगर हदिया ला के दिए, 10,000 रुपये का लिफाफा दिए, अब बोलेंगे मेरी तरफ से इमाम साहब को आप दे दीजिए, तो वो जो 10,000 रुपये का जो हदिया रहता ना, वही लिफाफा उन तक पहुंचता। इंतजामिया की तरफ से कोई हदिया नहीं आता। 10,000 रुपये दे दिया ना उनको बस से। क्यों भाई? मस्जिद के तरावी पढ़ाने वाले मुल साहब के घर में
گھر والے نہیں ہیں، بیوی بچے نہیں ہیں، ان کے ذاتی اخراجات نہیں ہیں، ان کے اخراجات نہیں ہیں، اخراجات صرف آپ لوگوں کے ہیں، اخراجات صرف آپ لوگوں کے ہیں، مول صاحب کے کوئی ذمہ داریاں نہیں ہیں، مول صاحب کے کوئی اخراجات نہیں ہیں، مول صاحب کی کوئی جو ہے سو گھریلو ذمہ داری نہیں ہے، مول صاحب کی کوئی بچوں کی پرورش کی کوئی وہ نہیں ہے، یا یہ ہم سوچ لے کے بیٹھے ہوئے ہیں، مول صاحبان بولے تو اپنے بچوں کو صرف حافظ بناتے، عالم بناتے، کیا ان کی یہ خواہش نہیں ہے کہ میرا بچہ میری بچی IAS بنے، IPS بنے، ڈاکٹر بنے، انجینئر بنے؟ کیا مسجد کے امام صاحب کا یہ حق نہیں بنتا؟ یہ خواہش نہیں رکھ سکتے؟ اس کی فکر نہیں کر سکتے؟ نہیں کر سکتے اس کی فکر، اس کی جستجو نہیں کر سکتے، اس کی خواہش نہیں رکھ سکتے؟ تو پھر کس غرض سے میں تمام انتظامیہ کمیٹی سے پہلے میں ان تمام مسلیوں سے پوچھنا چاہوں گا، ان تمام لوگوں سے پوچھنا چاہوں گا جو اپنا ہدیہ لا کے مسجد کے کمیٹی کو دیتے ہیں، تراویح کا ہدیہ ہماری طرف سے امام صاحب، آپ کیوں نہیں دے رہے؟ آپ اپنے ہاتھ سے لفافہ دے تراویح پڑھانے والے مولوی صاحب کو، انتظامیہ کمیٹی اپنا ہدیہ دے گی، مسجد کمیٹی اپنا ہدیہ دے گی، آپ اپنا ہدیہ لے جا کر اپنے ہاتھ سے دیں۔ یہ زیادہ تر فائدہ مند والی بات ہے، یہ زیادہ بہتر چیز ہے، یہ زیادہ ثواب کی چیز ہے، یہ زیادہ بہتر ہے، یہ زیادہ بہتر ہے۔ ان تک وہ لفافہ پہنچتا، ان تک وہ چیز پہنچتی۔ میں نام نہیں لینا چاہوں گا، مگر بڑے افسوس کی بات ہے، بڑے افسوس کی بات ہے، جب اس چیز کی ہمارے علم میں بات آئی، ہمیں جانکاری ملی کہ بعض مساجد کے جو ذمہ دار ہیں اعلان تو کر دیتے ہیں تراویح میں قرآن ختم ہونے والی ہے 26ویں روزے کو، جو حضرات ہدیہ دینا چاہ رہے ہیں وہ لا کے جمع کرا دے۔ کوئی لا کے آپ کو 5000 دے رہا، کوئی لا کے آپ کو 2000 دے رہا، کوئی لا کے آپ کو 10,000 دے رہا، سب لے لے رہے ہیں، ہم دے رہے ہیں کتنا؟ پورا جو جمع ہو رہا وہ پورا دے رہے ہیں۔ پھر آپ یہ بہانہ کرتے نہیں بھائی وہ لائٹاں لگائیں، لائٹ کی بل زیادہ آئی، پھر رمضان کا چندہ الگ ہے، مسجد کا چندہ رمضان کا جو ہے سو الگ ہے، خصوصی چندہ الگ ہے، تراویح کے لیے آپ جمع کر رہے ہیں وہ الگ ہے، خصوصی چندہ الگ ہے، تراویح کے ہدیے میں سے بھی آپ رمضان کا چندہ نکال لے رہے ہیں، آپ مسجد کی ذمہ داری بول رہے ہیں۔ سوچنے والی بات ہے، ہم کر رہے ہیں کیا آخر؟ اعلان کیا کر رہے ہیں؟ کس مقصد سے ہم لوگوں سے جمع کر رہے ہیں، مال کو جمع کر رہے ہیں؟ کس عقیدے کے ساتھ، کس یقین کے ساتھ لوگ اپنے مال تک کو پہنچا رہے ہیں آپ حضرات تک، اور آپ اس کا استعمال کہاں کر رہے ہیں؟ آپ اس کا استعمال کہاں کر رہے ہیں؟ سوچیں ذرا، اس بات پر سوچیں، غور و فکر کریں۔ سبھی اس وقت میری آواز جہاں تک پہنچ رہی ہے، جس شخص تک میری آواز پہنچ رہی ہے، چاہے وہ تراویح پڑھنے والا ہو کسی امام کے پیچھے، یا انتظامیہ کمیٹی ہو مساجد کی، یا پھر تراویح پڑھانے والے حفاظ کرام کیوں نہ ہو، سبھی سے میری گزارش ہے زیادہ سے زیادہ اس ویڈیو کو شیئر کریں، تاکہ جو ہدیہ، جو تحفہ آپ مسجد کے تراویح پڑھانے والے ولی صاحب، مسجد میں نماز پڑھانے والے امام صاحب، مسجد میں اذان دینے والے مؤذن صاحب، مسجد میں جمعے کا بیان کرنے والے خطیب صاحب کو دینا چاہ رہے ہیں، وہ آپ اپنے ہاتھ سے لے جا کر ان کو دیں۔ کیوں بھائی آپ نہیں دے سکتے؟ آپ نہیں دے سکتے؟ اپنے ہاتھ سے لے جا کے نہیں دے سکتے؟ نہیں، آپ کو روک کے رکھے مسجد والے، نہیں دینا تم، آپ دیو لے جا کے، مت سنو مساجد کے ذمہ داروں کی بات، آپ اپنے طور پر لے جا کر دو۔ مساجد کے ذمہ دار جو دینا ہے وہ تو دیں گے، آپ حضرات جو لفافہ دے رہے ہیں وہی انہوں آپ دے رہے۔ مساجد کے ذمہ دار، مساجد کی طرف سے کوئی چیز نہیں مل رہی، کوئی چیز کی سہولت، کوئی ہدیہ نہیں پیش کیا جا رہا۔ تو خدارا میری سبھی دوستوں سے گزارش ہے کہ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، اور اپنے بستی کے مسجد کے تراویح میں قرآن پڑھانے والے مولوی صاحب، یا تہجد میں قرآن پڑھانے والے مولوی صاحب کو اپنے ہاتھ سے لے جا کر تحفہ دے، اپنے ہاتھ سے لے جا کر ہدیہ دے۔ ان کو دے کر جو ہے سو اپنے آپ یہ نہ سمجھے کہ میں تو دے دیا ہو گیا، نہیں، آپ کا تحفہ پہنچ رہا نہیں پہنچ رہا، یہ بھی تو آپ چیک کر لیں، تو اسی لیے بارہا آپ حضرات سے گزارش ہے، اور تمام مساجد کے ذمہ داروں سے بھی میں ادباً گزارش کرتا ہوں، اعلان اگر آپ کر رہے ہو تراویح میں ہدیہ دینے کے لیے جمع کریں، اور جو جمع ہو رہی رقم آپ وہاں تک نہیں پہنچ چاہ رہے ہیں، تو آپ کے لیے کافی پکڑ کی بات ہے، بہت خراب بات ہے۔
اب وقت تو چلا ہے آپ حضرات سے رخصتی کا. مجھے اپنے میزبان حافظ احمد اکرم عباس کو دے اجازت. آپ کو یہ ہمارا ویڈیو کیسا لگا ضرور بتائیں. ہم آپ کے جواب کے منتظر ہیں. ہمارے یوٹیوب چینل کو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں، اور ہاں بیل آئکن دبانا نہ بھولیں تاکہ ایسے اور بھی ویڈیوز آپ حضرات تک ہم پہنچانے کی پوری کوشش کریں گے. چلیے جزاک اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.